बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भारत की अमेरिका के साथ MQ-9 रिपर ड्रोन्स की डील हो गई है। 3 अरब डॉलर्स की ये डील है और 30 ड्रोन्स भारत को मिलेंगे और इंतहाई ख़तरनाक ड्रोन्स हैं। ये वही ड्रोन्स हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़, इराक़ के ख़िलाफ़ अमेरिका इस्तेमाल करता रहा है। तो क्या यह पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है? बिल्कुल है, लेकिन घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के पास क्या चीज़ है, डिटेल से इस बारे में बात करेंगे आगे चल के। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि जो अमेरिका भारत पर कब से दबाव डाल रहा था कि रूस को छोड़ो, हमारी तरफ आओ, हम तुम्हें F-35 भी देंगे, रूस के साथ ताल्लुक़ ख़त्म करो। तो भारत अब अमेरिका से F-35 मांग रहा है और अमेरिका की जो कंपनी है जो F-35 बनाती है, उन्होंने इनकार कर दिया है। और क्या वजह दी है? अगर पाकिस्तान के लिए ये वजह दी जाती तो आज हम शर्म से सर ना उठा सकते। हमारे लिए तो यही वजह दी जाती है कि ख़तरा है पाकिस्तान एयरफोर्स से, पाकिस्तानी फ़ौज से। ऐसी शर्मिंदगी वाली कोई वजह नहीं दी जाती। तो इस बारे में बात करेंगे। डिटेल्स में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो ये MQ-9 रिपर ड्रोन्स जो हैं ये 27 घंटे तक 50,000 फुट की बुलंदी पर परवाज़ कर सकते हैं और इंतहाई ख़तरनाक ड्रोन्स हैं, हमला करने के लिए भी और जासूसी करने के लिए भी। लेकिन पाकिस्तान के पास इससे बेहतर ड्रोन्स हैं CH-4, जो चीन ने कॉपी किए थे। अब भारत कहता है कि ये तो कॉपी है, कॉपी की वो बात नहीं होती। तो इसमें दो बातें हैं। पहली बात तो आपको ये बता दें कि अमेरिका जो F-35 अपने लिए रखता है, जो इसराइल को देता है, वो नहीं होते जो भारत जैसे ममालिक को देता है। और इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसी चीज़ें वो अपने इत्तेहादियों को ही देता है, लेकिन उसकी क्वालिटी वो नहीं होती, उसके फीचर्स वो नहीं होते। तो पहली बात तो ये। और अगर ओरिजिनल जो MQ-9 रिपर्स हैं जो अमेरिका ख़ुद इस्तेमाल करता है, तो CH-4 जो चीन के हैं वो उससे भी ज़्यादा अच्छे क्यों हैं? क्योंकि चीन पहले तो रिवर्स इंजीनियरिंग करके पूरी की पूरी कॉपी कर लेता है, फिर उसको अपग्रेड करता है, उसमें मज़ीद फीचर्स ऐड करता है और जो भी वो कॉपी बनाता है वो ओरिजिनल से बेहतर बनाता है। और ये पाकिस्तान के पास बल्क्स में है। भारत को तो 6 मिलेंगे, अभी बाद में 24 मिलेंगे और 2 दिए जाएंगे इनकी आर्मी को, 2 एयरफोर्स को दिए जाएंगे और 2 नेवी को। हमारे पास बल्क्स में है। ओबामा ने जब ग्रीन सिग्नल दे दिया था कि हम भारत को ये ड्रोन्स बेचेंगे, उसके बाद से अब तक ये मामला डिले होते गए। अब जाके इनकी डील हुई है और अब ये अभी भी इनको मिले नहीं है। कहा गया है कि 6 इनको दे दिए जाएंगे और बाकी 24 जो हैं वो आने वाले वक्तों में दिए जाएंगे। तो ओबामा ने जब ग्रीन सिग्नल दिया था तब से पाकिस्तान ख़रीद रहा है ये CH-4 चीन से, और अब पाकिस्तान के पास ये ड्रोन्स जो हैं वो बल्क में हैं, तो पाकिस्तान पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इसके अलावा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन्स हैं जिसकी आपने झलक देखी थी 27 फरवरी को, अगर वो टेक्नोलॉजी है पाकिस्तान के पास, क्योंकि चीन के पास तो है और चीन और पाकिस्तान इस वक्त एक हैं, तो फिर भारत के ड्रोन्स हों, भले उसके पास F-35 आ जाए, तो वो वही हैसियत रखते हैं जो एक कागज़ का जहाज़ रखता है। फिर उनकी कोई हैसियत नहीं है, भले कोई भी मॉडल हो, वो कोई हैसियत ही नहीं रखता। और ख़दशात ये बताए जा रहे हैं कि अमेरिका इनको खुद कंट्रोल करेगा। कंट्रोल भारत के हाथ में नहीं देगा, ना उसकी ट्रेनिंग देगा। कंट्रोल अमेरिका अपने पास ही रखेगा। अब आते हैं अगली खबर पर F-35 के हवाले से। ट्रंप कब से भारत पर दबाव डाल रहा है कि आप रूस के साथ अपना ताल्लुक़ मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर लें, मुकम्मल तौर पर हमारे पास आ जाएं, हमसे आप F-35 लें। आपने राफ़ेल क्यों ख़रीदे? राफ़ेल तो पाकिस्तान के लिए काफ़ी नहीं है और चीन के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। आपने ये गलत डील की है। अब भारत जब रूस से पीछे हटा और अमेरिका के पास गया कि हमें F-35 चाहिए, तो जो F-35 बनाने वाली कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, इसके CEO विलियम ब्लेयर ने ओपनली कहा कि हम भारत को F-35 तैयारे नहीं दे सकते। उन्होंने माजरत कर ली है और उसकी वजह क्या बताई है कि भारत के पास इस लेवल के पायलट्स नहीं हैं, उनके पास ये एबिलिटी नहीं है
یہ بہت جدید ٹیکنالوجی ہے اور بھارتی پائلٹ اس کو ہینڈل نہیں کر سکیں گے. بھارتی پائلٹس تیار نہیں ہیں. یہ بہت ہی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے F-35 بہت ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ بھارتی پائلٹس اس کے لیے تیار نہیں ہیں. اس کے لیے بہت ہی پروفیشنل پائلٹس چاہیے. اب یہ بھارت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. ہم آپ کو بار بار کہتے رہے کہ رافیل تو آ گئے ہیں، لیکن پاکستانی پائلٹس کو دیکھیں. انہوں نے معراج طیاروں میں 1967 میں اسرائیل کے جہاز گرائے تھے، 1965 میں جو بھارت کا حال کیا تھا، ابھی 27 فروری کو جو آپ نے مظاہرہ دیکھا، اور 27 فروری کے جو ہیروز ہیں اس کا کریڈٹ آپ ان کو دیں گے کیونکہ انہوں نے بھارتی جہاز گرائے، اور جو جہاز بنانے والی کمپنیاں تھیں ان کی ریپوٹیشن خراب ہوئی پوری دنیا کے اندر. تو امریکہ اس معاملے میں بہت سمجھدار ہے. فرانس نے بڑی بیوقوفی کی ہے. کل کو یہ رافیل گریں گے، یہ تو ٹریننگ کرتے ہوئے گرا دیتے ہیں، کل کو یہ گریں گے تو رافیل کا نام جو ہے وہ پوری دنیا میں بدنام ہو جائے گا، اس کی مارکیٹ گرے گی، اس کے شیئرز گریں گے، فرانس کی اکانومی بیٹھے گی. تو امریکہ اس قسم کا کوئی رسک نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ جنگ ہونی ہے، جب بھی یا جھڑپیں بھی ہوئیں تو بہت زیادہ خطرہ ہے. چین نے بھی گرانا ہے، پاکستان نے بھی گرانا ہے. تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ F-35 کا نام خراب ہو جائے گا، F-35 کی ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی، یہ لوکہیڈ مارٹن کمپنی جو ہے اس کی ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی. کیونکہ دنیا یہ نہیں دیکھتی کہ پائلٹ کون تھا، دنیا تو بنانے والی کمپنی کو دیکھتی ہے. تو انہوں نے صاف طور پر انکار کر دیا ہے. وہ اس قسم کی بیوقوفی بالکل بھی نہیں کرنا چاہتے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم آپ کو F-21 بیچ سکتے ہیں اور آپ ناراض نہ ہوں، اس لیے ہم پوری دنیا کے جو آرڈرز ہیں F-21 کے وہ روک کے آپ کو آرڈر پورا کر کے دے دیں گے. بھلے آپ 100 طیارے بھی خریدیں، بلکہ کم از کم آپ 100 طیارے خریدیں، ہم آپ کو پورے کر کے دیں گے F-21 طیارے، لیکن F-35 ہم آپ کو نہیں دے سکتے. اس کی ایک دوسری بڑی وجہ بھی کیا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ بھلے پاکستان نے F-35 کو گرایا یا چین نے گرایا، انہوں نے اس کی ریورس انجینئرنگ کر لینی ہے، انہوں نے اپنے طیارے بنا لینے ہیں اور پوری دنیا کو بیچیں گے. سب سے بڑا ڈر امریکہ کو اس چیز کا بھی ہے. تو اس چیز سے یہ بات تو بالکل واضح ہو گئی ہے کہ بھارتی ایئر فورس کے بارے میں جو ہم آپ کو بتاتے تھے پوری دنیا جانتی ہے. یہ بات پوری دنیا جانتی ہے. ہم نے آپ کے لیے ایک ویڈیو بنائی تھی جو کافی وائرل ہوئی تھی کہ رافیل تو آ گئے ہیں لیکن اڑانے کے لیے پائلٹس نہیں ہیں. یہ چیز بھارتی جے سبھا میں پیش کی گئی تھی کہ بھئی اس کو اڑانے کے لیے ہمارے پاس پائلٹس نہیں ہیں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ بھلے یہ طیارے بھارت کو مل بھی جاتے، F-35 مل جاتے، دنیا کا کوئی بھی جدید ترین طیارہ بھارت کو مل جائے، آپ کے پاس پائلٹس، آپ کو اپنی ایئر فورس پر کبھی بھی شک نہیں ہونا چاہیے. جب ہم پرانے طیاروں کے ساتھ جدید ترین طیاروں کو گرا سکتے ہیں تو اب تو ہمارے پاس JF-17 تھنڈر ہے، ہمارے پاس F-16 ہے، ہمارے پاس جدید طیارے ہیں. ضرورت پڑنے پر ہمیں چائنا J-10 تو وہ دے رہا ہے، J-20 اسٹیلتھ فائٹر بھی ہمیں دے سکتا ہے. تو ہمیں کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس پائلٹس ہیں، ہمارے پاس تجربہ ہے، ہم پروفیشنل ہیں. یہ بھلے کوئی بھی طیارہ لے آئیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہر قسم کے میزائل ہیں. ہم دنیا کا ہر قسم کا طیارہ گرانے کی صلاحیت رکھتے ہیں الحمدللہ. تو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ رافیل لے کر آئیں گے یا JF-35 لے کر آئیں گے. آپ بڑھاتے جائیں، لیکن چین آپ کے ساتھ وہی کر رہا ہے. آپ تو کہہ رہے تھے کہ رافیل آنے والے ہیں، پاکستان میں لوگ ڈر کے مارے خودکشیاں کر رہے ہیں. یہ بھارتی میڈیا کہہ رہی تھی کہ پاکستان میں تو لوگ ڈر کے خودکشیاں کر رہے ہیں کہ بھارت کے پاس رافیل آ رہا ہے، اور چین کی تو مجال نہیں ہوگی کہ وہ ایک قدم بھی اور آگے بڑھائے. تو پاکستان کا بھی وہی رویہ رہا. جب بھی سیز فائر ہوتی ہے LOC پہ، پاکستان بھرپور جواب دیتا ہے، اور جو اس کی اسٹریٹجی ہے، جو اس کی پلاننگ ہے، اقوام متحدہ میں وہ کشمیر کے معاملے پہ پہلے سے بھی زیادہ اچھا بولا. تو پاکستان پر بھی کوئی فرق نہیں پڑا، چین پر بھی کوئی فرق نہیں پڑا. آپ 6 رافیل لے کے آئے ہیں، آپ 600 لے آئیں، آپ F-35 لے آئیں، پاکستان پر کچھ فرق نہیں پڑتا. اور جیسا کہ ہم نے کہا ہے کہ اگر الیکٹرو میگنیٹک وارفیئر ہے تب تو بالکل ہی فرق نہیں پڑتا. تب تو آپ کوئی بھی طیارہ لے آئیں، وہ صرف ایک کاغذی جہاز ہے. اور اگر وہ نہیں بھی ہے تو ہماری ایئر فورس الحمدللہ صلاحیت رکھتی ہے کہ وہ کسی بھی دنیا کے کسی بھی جدید ترین طیارے کو گرا سکتے ہیں.
اور جتنے بھی یہ ورلڈ لیول پر یہ جو ڈاگ فائٹس ہوئی ہیں، جتنے بھی یہ ایئر شوز ہوئے ہیں، اس میں JF-17 تھنڈر پہ ہی ہمارے پائلٹس نے اپنا لوہا منوایا ہے، اور پوری دنیا نے مانا ہے کہ بھائی پاکستان کے پاس زبردست قسم کے طیارے ہیں۔ تو صرف وہ JF-17 تھنڈر کی ٹیکنالوجی کی بات نہیں تھی، اس میں ہمارے پائلٹس کا بھی کمال تھا۔ تو جب دونوں مل جاتے ہیں تو دنیا میں کوئی بھی ان کو بیٹ نہیں کر سکتا، الحمدللہ۔ ناظرین، آپ کا سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔